آئیے میں اس موقع پر بلا کسی تاخیر و تمہین چاہتا ہوں کہ ایک شاعر آپ کے حضور پیش کر دوں۔ ان اشعار کے ذریعے جناب عقلیم صاحب کو دعوت کلام دے رہا ہوں کہ زندہ رہنا ہے تو ہر سانس حکومت سے نہ مانگ، زندہ رہنا ہے تو ہر سانس حکومت سے نہ مانگ، اصل منصف خدا رحم عدالت سے نہ مانگ، اور میرے قاتل میں تیری سادہ مزاجی پہ نثار، میرا سر مان مگر اپنی محبت سے نہ مانگ۔ پر زور تعلیم استقبال کیجئے جناب عقلیم صاحب آپ کی محبت بھری عدالت میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں زیادہ کچھ نہ کہتے ہوئے آپ سے صرف اور صرف اتنا کہوں گا، میں 2020 کا کھلاڑی ہوں، یہاں ون ڈے نہیں کھیلوں گا بلکہ چند مصرے آپ کے گوش گزار کروں گا اور اپنی سیٹ لوں گا۔ جی بھائی، ایک بات یہ کہنا بہت ہی ضروری ہے کہ میرے کنوینر مشاعرہ نے اور نظامت کرنے والے عمران راشد صاحب جب بھی یہاں آئے ہیں انہوں نے ایک میسج آپ کو دیا اور وہ کلام پیش کیا، السلام علیکم۔ یہ لفظ اتنا بابرکت ہے، اتنا اہم ہے، لیکن افسوس اس بات کی جہاں اردو بولی جا رہی ہے، جہاں اردو کی ثقافت کو بتایا جا رہا ہو، وہاں السلام علیکم کا معنی نہیں نکلتا ہے۔ ایک بار پھر سے میں آپ لوگوں سے درخواست کرتا ہوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام، جزاک اللہ، اللہ آپ کو باحیات رکھے۔ میں اپنی بات یہاں سے شروع کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا تھا کہ اردو لفظ کیا ہے، میں یہاں سے پیش کرتا ہوں کہ اسے اردو سے کیا مطلب، اسے اردو سے کیا مطلب، اسے ہندی سے کیا مطلب، کیا بات ہے، اسے اردو سے کیا مطلب، اسے اردو سے کیا مطلب، اسے ہندی سے کیا مطلب۔ وہ ہندی اور اردو میں سیاسی بھید کرتا ہے، کیا بات ہے، واہ، اسے اردو سے کیا مطلب، اسے ہندی سے کیا مطلب، وہ ہندی اور اردو میں سیاسی بھید کرتا ہے، ارے کھلاؤ کیسے اس کو ہندی اور اردو کی بریانی، وہ جس تھالی میں کھاتا ہے اسی میں چیز کرتا ہے، کیا بات، واہ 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 واہ، کھلاؤ کیسے اس کو ہندی اور اردو کی بریانی، جس تھالی میں کھاتا ہے اسی میں چھید کرتا ہے، واہ واہ واہ، بہت خوب بہت خوب۔ اور چار مصرے میں آپ سے یہ کرتا ہوں، ہندوستان میں ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ آپ ہندوستان میں رہو تو اس کا ثبوت دو آپ دیش پریمی کا۔ میں اپنی بات یہاں سے شروع کرتا ہوں کہ ترنگا جان ہے میرا، ترنگا شان ہے میرا، کیا بات ہے، ترنگے پر مر مٹنے کا ارمان ہے میرا، کیا بات، ترنگا جان ہے میرا، ترنگا شان ہے میرا، ترنگے پر مر مٹنے کا ارمان ہے میرا۔ اور بتا دو ان درندوں کو جو دہشت گرد کہتے ہیں، کیا بات، بتا دو ان درندوں کو جو دہشت گرد کرتے ہیں، محبت دیش سے جو کرتا ہے وہ قوم ہے میرا، کیا بات، بتا دو ان درندوں کو جو دہشت گرد کہتے ہیں، محبت دیش کرتا ہے وہ جو قوم ہے میرا۔ آئیے کہ ترنگا جان ہے میرا، ترنگا شان ہے میرا، اور ترنگے پر مر مٹنے کا ارمان ہے میرا۔ اور بتا دو ان درندوں کو جو دہشت گرد کہتے ہیں، ترنگا محبت دیش سے کرتا ہے وہ قوم ہے میرا۔ آئیے ایک مصرع چند کلام آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا، بلکہ ایک ذمہ داری کا احساس دلاتے ہوئے چند کلام پیش کرتا ہوں کہ اگر حکومت کی کرسی ملی ہے تو اس کو اپنی جائزات مت سمجھ، ورنہ ایسا بھی ہے کہ کھکوار کی پتوار میں لگانے والے چند ڈبکی میں امس دھار ڈبو دیتے ہیں۔ ارے تجھے کرسی اگر ملی ہے تو ہتھیار مت بل، یہی وہ قوم ہے جو پتوار ہلا دیتے ہیں، کیا یہ میرا کہنا ہے۔ آئیے اس بات کو کہتے ہوئے اس بات کی ذمہ داری آپ سے دلاتا ہوں، منصف دوراں مجھے، منصف دوراں مجھے، ہر مسئلہ حل چاہیے،
منصفے ہر مسئلہ چاہیے فیصلہ جو مکمل ہے مکمل چاہیے مجھے بات کہنے میں گریز نہیں ہے چاہے واسطہ کا کیس ہو یا نربھیا کا کیس ہو یا دلی کا معاملہ ہو یا گجرات کا معاملہ ہو یا احمد آباد کا معاملہ ہو سارے معاملات کو لے لو اور اس فیصلے کو کہ منصف مجھے ہر مسئلہ چاہیے اور فیصلہ آپ کے ہاتھ آپ کے پاکٹ میں ہوں گے زندگی کی ریل گاڑی لیکن میرا یہ دعویٰ ہے اگر جس نے تمہیں پیدا کیا جس ماں نے تمہیں نو مہینے کے بعد اپنی کوکھ سے نکالا اس ماں کے اوپر تالی ضرور لگنا چاہیے کہ زندگی ریل گاڑی چلتے چلتے رک نہ جا کیا بات ہے واہ زندگی ریل گاڑی چلتے چلتے رک نہ جا زندگی ریل گاڑی چلتے بہت بہت کہ زندگی چل چل ایک مسئلہ سامنے رکھیے گا وہ مسئلہ کیا ہے حکومت کیسے چلانی ذمہ داری کیسے نبھانی ذمہ داری کا عہدہ اگر دے دیا جائے تو اس عہدے کو کیسے نبھایا جائے اگر کہیں ملتا ہے تو شریعت اسلام بے شک کیسے ہے کہ وہ دستر خان کیا جس پر کوئی مولس نہ ہو کیا بات ہے واہ وہ دستر خان کیا جس پر کوئی جب یہ مسئلہ سامنے آتا ہے تو یہ مسئلہ سامنے آتا ہے کہ ہمارے اتر پردیش کے ایک نام اور شخصیت ایک شہید کے گھر جاتے ہیں شہید کے گھر پہنچتے ہیں کچھ ہی دیروں کے بعد صوفہ اور قلین جاتی ہے قالین جاتی ہے کھانے پینے کے سامان جاتے ہیں اور جیسے ہی وہ شخصیت گھر کے اندر سے تشریف لے آتے ہیں کیا پتا چلتا ہے قالین بھی گئی بستر بھی گیا وہ گلاس بھی گیا وہ کھانے کے سامان گئے اور حکومت سے کہتے ہیں کہ حکومت ہم سے سیکھو اور میں بتاتا ہوں شریعت کے معاملے میں اگر حکومت چلانا سیکھنا ہو تو شریعت کے ماننے والوں سے سیکھو کیا کہ وہ بھی تصویر جس پر کوئی مخلص نہ ہو وہ بھی تصویر جس پر کوئی
ایک مصرع، کسی کا باپ جب بارڈر پر مار دیا جاتا ہے، گولیوں کا شکار ہو جاتا ہے، لوگ آبھار بھرت کرتے ہیں اور سانتنا دیتے ہیں، اس کو تسلی دیتے ہیں کہ چلو کوئی بات نہیں، تیرا باپ مر گیا، میں تیرا باپ بننے کے لیے تیار ہوں، لیکن وقتی طور پر۔ لیکن ہماری شریعت کیا کہتی ہے؟ اس کے درد کو، اس کی احساس کو بتانے کے لیے کہاں تک سوچتی ہے کہ دھوپ کی شیلت دعاؤں سے نمازا میرے بھائی نے، ڈاکٹر فیصل صاحب نے، بہت بہت مشکور ہوں گا۔ ایک بات کہ سر پہ سایہ اور ماں چل چاہیے، دل کا کیا ننگے بدن سو جائے گا۔ دل کا کیا ننگے بدن سو جائے گا۔ باتیں ہوتی ہیں ایجوکیشن، باتیں ہوتی ہیں گرین سٹی کی، باتیں ہوتی ہیں اعلیٰ معیار شہروں کی۔ میں کہتا ہوں میرے لیے اعلیٰ شہر معیار نہیں ہے، میرے لیے یہ گرین سٹی معیار نہیں ہے، میرے لیے میرے بچوں کی بھوک کی معیار ہے۔ اس لیے کہ اگر میرا بچہ بھوک سے تڑپ کر مر رہا ہے تو یاد کر لو وہی دور جہاں عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا دور تھا، انہوں نے یہ بات کہا تھا کہ پتھر ابالنے والے، کیا بات، پتھر ابالنے والے کیسے جلیا کرتے، پتھر ابالنے والے کیسے جلیا کرتے، آج لوگ کہتے ہیں نا کہ ہمارے سٹی کی بات کرو، میں کہتا ہوں سٹی کی بات اچھے سے کر لو، میں بھی اس پہ اعتقاد رکھتا ہوں، بھروسہ رکھتا ہوں، لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وطن کی بات کرتے ہیں، عبداللہ صاحب آپ اس پہ متوجہ کیجئے گا، کہ وطن کی بات کرتے ہیں، جتن کی بات کرتے ہیں، ہمارے وطن کی بات کرتے ہیں، جتن کی بات کرتے ہیں، ہمارے ملک کے رہبر تو دھن کی بات کرتے ہیں۔ کیا بات، وطن کی بات کرتے ہیں، جتن کی بات کرتے ہیں، ہمارے ملک کے رہبر تو دھن کی بات کرتے ہیں، اور سرکشا کرنی تھی جن کو لہو دے کر کے بھارت کی، وہ آج ہر دیش جا جا کر کے من کی بات کرتے ہیں۔ کیا بات ہے، وطن کی بات کرتے ہیں، جتن کی بات کرتے ہیں، ہمارے ملک کے رہبر تو دھن کی بات کرتے ہیں، اور سرکشا کرنی تھی جن کو لہو دے کر کے بھارت کی، وہ آج ہر دیش جا جا کر کے من کی بات کرتے ہیں۔ تو یہ بات بھی کہنا پڑے گا کہ بے گناہوں
کا لہو چیخ چیخ کر بولا بے گناہوں کا لہو چیخ چیخ بے گناہوں کا لہو چیخ چیخ کر بولا ظلم کا جبر کا انصاف کب دینا ہوگے کیا بات بے گناہوں کا لہو چیخ چیخ کر بولا ظلم کا جبر کا انصاف کب دینا ہوگے آج بھی گھوم رہے ہیں قاتل گجرات کیا بات ہے آج بھی گھوم رہے ہیں قاتل گجرات اے مسلمان میں پھانسی کب دلاؤ گے کیا بات آج بھی گھوم رہے ہیں قاتل گجرات اے مسلمان انہیں پھانسی کب دلاؤ گے میں ایک بات آخری کلام پڑھ کے اپنی جگہ لے لوں گا اس لیے کہ فہرست بڑی طویل ہے اور میں مجھ جیسا ناچیز کیا کر سکتا ہے بس ایک مصرع کبوتر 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 جائے دانا تیرا دماغ غلط نہ لے جائے پوائنٹ پر رکھیے گا پرکھنے کی کوشش کیجیے گا کسوٹی پر رکھیے گا اپنے آپ اپنے آپ میں پہنچ جائے گا لیکن غلط ہو جائے گا معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا کبوتر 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 بنا دے گا نظروں سے تیر چلانا دل میں کسی کے چھپ کے پردے باہر آ جانا راتوں کو چھو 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 راتوں کو چھو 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 نظروں سے تیر چلانا دل میں کسی کے چھپ کے پردے باہر آ جانا راتوں کو چھو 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 راتوں کو چھو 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 یہ میرے کبوتر کو بول جائے بنا بہت مبارکباد جناب محمد اقلیم صاحب کو کہ موصوف نے اپنے کلام میں حکومت وقت سے سوال بھی کیا تو کبھی دشمنوں کے سوالوں کا جواب بھی دیا گویا وہ یوں کہہ رہے تھے کہ ہاتھ میں خنجر نہیں آنکھوں میں پانی چاہیے یا خدا دشمن بھی مجھ کو خاندانی چاہیے تم رکھو یہ پیلے مفلر اور خاکی چڈیا ہم پرانے ہیں ہمیں پگڑی پرانی چاہیے اور صرف قبروں کی زمینیں دے کے مت بہلائیے راجدھانی دی تھی ہم نے راجدھانی چاہیے صرف قبروں کی زمینیں دے کے مت بہلائیے کہ ہاتھ میں خنجر نہیں آنکھوں میں پانی چاہیے اے خدا دشمن بھی مجھ کو خاندانی چاہیے تم رکھو یہ پیلے مفلر اور خاکی چڈیا ہم پرانے ہیں ہمیں پگڑی پرانی چاہیے صرف قبروں کی زمینیں دے کے مت بہلائیے راجدھانی دی تھی ہم نے راجدھانی چاہیے بہت مبارک بات پیش کرتے ہوئے حاضر